प्रोग्राम हालात हाज़रा देखने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान में जैसा कि कल ज़िमनी इलेक्शन है, आज कुछ गिरफ्तारियां भी की जा रही हैं, छापे डाले जा रहे हैं। वहाँ पे ना कोई पूछने वाला, जो दिल जिसका दिल करता है, जिसके पास पावर है, वो जिस तरह मर्जी किसी को खड़काता रहे, कोई पूछने वाला नहीं। जी सर, हमारे साथ पाकिस्तान से ये जनाब, क्या चल रहा है? मैंने सबसे पहले बात ये करनी है, जी इमरान खान को मेरा एक पैगाम पहुंचाना है आपने, जी अगर जी पहुंचा सके तो, कि चौधरी बरादरान से खबरदार रहे, ये विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं। और ये पता नहीं उसने इसको असेस किया है कि नहीं, कि 2 वोट दे दिए उनको, कामयाब करा दिए, 2 भाई मसनूई तौर पे लड़ पड़े, अंदर से एक है। अब जब इसने कैरेट डाली चीफ मिनिस्ट्री की, तो वो अपना 24 कैंडिडेट हो गया। और अब जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये दोनों इकट्ठे होकर मुझसे बात करें, तो ये दोनों 1 मिनट में हीरो शक्ल हो गए। हाँ अपने अपने जो अपना बात करनी थी कर ली। तो इसलिए मैं ये कहता हूँ इमरान खान से कि चौधरी बरादरान से यानी खबरदार रहे, काफ लीग एस्टेब्लिशमेंट की पार्टी है, इस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। अच्छा ये बताइए, लेकिन इमरान खान तो कहता है वही वजीर आला बनेगा, परवेज लाई। इमरान खान मैंने कहा ना, अभी भी मेरा ख्याल है कि 3.5 साल में भी फुल मैच्योर नहीं हुआ। नहीं तो कब होगा तो मैच्योर? उम्र 60 साल से ऊपर होगी है, तो कब मैच्योर होगा? हमने तो ये इसीलिए आपके थ्रू उसको उनको पैगाम दिया है ना। अब उसकी मर्जी अमल ना करे, हम तो बेहतरी हम चाहते हैं कौम की बेहतरी हो, और इमरान खान बेहतर आदमी है, लेकिन अगर वो इन पे इतबार करेगा तो पछताएगा, क्योंकि वो बिगड़ के दोनों तरफ खेल रहे हैं। अच्छा ये बताइए, इनका माजी नहीं जानते, जो पाकिस्तानी लोग जानते हैं इनका माजी। नहीं ये तो सबसे बड़ा मसला ये है कि हमारे वहाँ पे मुनाफिक है ही बहुत ज्यादा। बस बिल्कुल, तो आपकी बात 16 ने ठीक है, 90% से ज्यादा मुनाफिक है हमारे। नहीं तो इमरान खान के अलावा उधर मुनाफिकों में क्या करे, बेचारा तकरीरें करता है, अवाम को शऊर दिलाने की कोशिश कर रहा है। गुजारिश ये है कि उसने जो कुछ वो कर सकता था, जो उसके बस में था, उसने किया है। जब अल्लाह चाहेगा ना, तो एक बंदे की दुआ भी कबूल जब हो जाती है ना, तो सबके लिए होती है। नहीं तो 22 करोड़ में से एक उसके की भी लिए दुआ कबूल नहीं हो रही। 22 इस वक्त 22 करोड़ आदमी उसके लिए दुआ कर, नहीं तो उसमें से एक की भी नहीं कबूल हो रही। छोटे छोटे बच्चे सुबह फजर की नमाज पढ़ के उनके लिए दुआ करते हैं। अच्छा ये बताइए कि कल ज़िमनी इलेक्शन है, आज छापे डाले जा रहे हैं, गिरफ्तार किया जा रहा है, पीटीआई वाले को कहीं पे रोड ब्लॉक किए जा रहे हैं। ये राना सनाउल्लाह आपके ख्याल में कल क्या करेगा? खून खराबा होगा कोई? कल कोई कत्ल शत्ल होंगे वहां पे? जी, दोनों बिल को ये खूनी इलेक्शन भी हो सकता है। अगर एस्टेब्लिशमेंट ना चाहे तो फिर शायद ना हो। मगर वो कैसे ना चाहे, उन्हें तो आपको इल्म है कि वो तो शुरू से पंगे ले रही है, तो अब वो कैसे रुक सकती है इन 20 सीटों के लिए? नहीं ना, तो फिर ठीक है, जब खून खराबा होगा ना मुल्क में, तो फिर बाजा साहब को आटे दाल का भाव मालूम होगा भाई क्या होगा। नहीं तो ये बाजा साहब की सेहत पे क्या असर पड़ेगा? अपनी इज्जत पे अड़ा हुआ है, और उसके अंदर तकब्बर बहुत पाया जाता है, अभी तक अड़ा हुआ है। नहीं, बाजवा साहब की सेहत पे क्या असर पड़ेगा? वो किसी यूरोप के मुल्क में आ जाएंगे जब, अभी तो मैंने सुना वो जा ही नहीं रहे, 3 साल अगले भी टिकने का प्रोग्राम है। उनका तो यही प्रोग्राम है। नहीं बिल्कुल नहीं, वो तो मैंने सुना है वो जनरल रईशीफ की जगह जा रहे हैं, जो इस्लामी तहत की फौज बनी है, उसके वो हो रहे हैं मार्च में। तो वो किधर जा रहे हैं अल्लाह जनाब? को पता है क्या है, जी बाकी अल्लाह को पता है क्या होना जी। नहीं हमारा कल जनाब खून खराबे का भी चांस है, और शायद एस्टेब्लिशमेंट ने कोई पुरअमन रखने के लिए इंतजाम किए, वो भी हो सकता है। वो कहता है राना सनाउल्लाह के नून लीग के खिलाफ जो भी बोलेगा उसका पासपोर्ट जो है ब्लॉक कर दिया जाएगा, उसे सफर करने की इजाजत नहीं दी जाएगी, जैसे कि इमरान रियाज खान के साथ हुआ। पहली बात तो ये है, उसको राणा ना कहें, वो राणा नहीं है, वो बेसिकली मुसल्ली है। अच्छा। जो अगर आप पाकिस्तान तले रखते हैं, देहातों में 2 कौमें होती है, एक मराठी होती है, एक मुसल्ली होती है। मराठी जो होते हैं बुखारी बन जाते हैं, फिर सैयद शरीफुद्दीन पीरजादा जनरल मुशर्रफ बन जाते हैं, जो मराठी होते हैं। ये जो मुसल्ली होते हैं, ये भट्टी बन जाते हैं, कभी ये राणे बन जाते हैं। अभी ये बुनियादी तौर पे मुसल्ली आदमी है, उसका बुनिया देखे मुसल्ली जैसा है,
اور ظالم اور قاتل، اور اس میں کیا جو بشخص یہ کہے کہ میری بیٹی ڈانس بڑا پیارا کرتی ہے، اتنا کوئی بغیرت آدمی ہو سکتا ہے؟ کہ وہ اپنی وہ بیٹی تو کا ڈانس دیکھے وہ تو بڑا فخر محسوس کر رہا اور تھا. یہ، ہاں جی، بڑا فخریہ بیان دیا تھا کہ میری بیٹی نے ڈانس کیا تو مزہ آ ہم. گیا. یہ ہے. اب وہ اسے پھر دیکھ لینا، یہ رہنا ہے کہ مستقبل ہے. اچھا یہ بتائیے کہ کل جو کچھ بھی ہونے والا ہے، میں نے سنا کہ پولیس بھی جو ہے وہ بھی نون لیگ کی کمپین چلا رہی ہے آج کل. میں نے کہا جی، بندہ بندہ چلا رہا ہے حکومت کا، حکومت کے لیے جو کہ بھائی ہو کر کرو کہ جو اس سے ہو رہا ہے وہ کر رہا ہے، اور یہ سب کچھ اسٹیبلشمنٹ کی زیر نگرانی ہو رہا ہے، باجوہ صاحب کی انڈرسٹینڈنگ سے ہو رہا ہے. باقی کل جو ہوگا اس کا رزلٹ قوم بھی بھگتے گی اور باجوہ صاحب بھی بھگتیں گے، اور خاص کر جو ہمارے جرنیل ہیں نا وہ بھی بھگتیں گے، فوج نہیں. میں یہ بار بار آپ کو ہر بیان میں کہتا ہوں، فوج ہے بریگیڈیئر کے نیچے جسے پبلک پیار کرتی ہے، یہ لوگ سب بھگتیں گے. جو مال سے بڑاؤ کارپوریشن ہے، بریگیڈیئر سے لے کے باجوہ تک، یہ سب بھگتیں گے انشاءاللہ. اچھا. اللہ کے ہاتھ دیر ہے، اندھیر نہیں ہے. اللہ تعالیٰ بھی ہمیں آزماتا ہے بار بار تکلیف دے کر. حضرت بلال سے کسی نے پوچھا تھا کہ تم کو بڑی مار پڑی ہے یار. اس نے کہا آپ اگر کوئی بٹی کا برتن لے جائے تو ٹھوک بجا کے دیکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے ٹھوک بجا کے چیک کر رہا تھا کہ میں اس کے معیار کے اوپر اترتا ہوں برا کہ نہیں. بس یہ ہے، قوم تو اس وقت اپنا عمران خان کے پیچھے ہے اور اللہ سے دعا بھی کر رہی ہے. اب اللہ کو پتہ نہیں ہماری دعا قبول ہے کہ نہیں. ہم بھی کون سے کم گناہ گار ہیں، ہم بھی بڑے گناہ گار ہیں، بہت گناہ گار ہیں. ہماری غلطی ہے کہ ہم پاکستان اس نہج پہ آ گئے، ہم بھی شامل ہیں اس میں. اچھا یہ بتائیے کہ پاکستان میں اس وقت جتنے لوگ ہیں وہ بھی پریشان ہیں، پاکستان سے باہر بھی لوگ پریشان ہیں، چیف آف آرمی اسٹاف پہ کسی اثر نہیں ہو رہا، سوشل میڈیا بھی بھری پڑی ہے، اور آپ بول رہے ہیں کہ بچے بھی دعا کر رہے، بڑے بھی دعا کر رہے، اس کے باوجود حالات جو ابھی تک تبدیل نہیں ہوتے نظر آ رہے. اس میں زرداری کیا کر رہا ہے؟ زرداری نے اپنا جو گیم ڈالنی تھی انہیں ڈال لی. اس نے گیم ڈال لیا، بڑا وہ کابڑی گیم ہے، اس کا فٹ جا رہا ہے. اچھا اس کا زرداری نے جو ایکچولی سب سے زیادہ قریب جو فوج کے ہے نا، ہاں جی وہ زرداری ہے. اور یہ ساری گیم فوج نے اس کے ساتھ مل کے کی ہے. نون لیگ تو بعد میں وہ زرداری لایا، اور حالانکہ نواز شریف اس کو زرداری پہ اعتبار نہیں کرتا، زرداری نواز شریف پہ اعتبار نہیں کرتا. مگر یہ بتائیے، یہ تو زرداری نے کہا تھا، زرداری نے یہ تو کہا تھا کہ میں ان کا بیڑا گرک کر دوں گا، تو پھر ان لوگوں کو کیوں نہیں سمجھ آئی تھی؟ بس ان کو آنی نہیں نا، جب ہو جائے گا پھر ان کو سمجھ آئے گی. اچھا اورنگزیب آج بھی کہہ رہی ہے کہ عمران خان آ کے جھوٹ بولتا ہے سارا دن، بڑے الزام لگا رہی تھی آج بھی. میں تو اس کی منحوس شکل دیکھنے کے لیے ویسے اتنا اچھا نہیں سمجھتا، کیونکہ جب سے اس کو دیکھ لیتے ہیں وہ سارا دن بیڑا گرک ہو جاتا ہے. مگر کیونکہ میڈیا سے تعلق ہے، کچھ نہ کچھ تو دیکھنا پڑتا ہے. تو وہ تو کہہ رہی آوازیں سگا قبر کنید رزق گدارا. بھونکنے والوں جو بھونکتے ہیں نا، وہ فقیر کی جو روزی ہے نا اس میں رکھنا نہیں ڈال سکتے. جو مرضی کو کہے پیا. 90% سے اوپر لوگ جو ہے نا وہ عمران خان کے فین ہیں اور اللہ سے ساتھ دعائیں بھی کر رہے ہیں. اب ان کے ساتھ کل پولنگ اسٹیشن پہ کیا حل کیا جاتا ہے ان کا، یا کیا ہوتا ہے، یا ووٹنگ کے بعد الیکشن کے جو عملہ ہے وہ اس کو کیا کیا ہدایتیں دی ہوئی ہیں، وہ اس کا کل شام کو پتہ چل جائے گا. لیکن الیکشن کمیشن تو ہل ہی نہیں سکتا نا جناب، اس کی تو ویڈیو ان کے پاس ہے، وہ کیا کرے گا؟ جو یہ کہیں گے وہ کر دے گا. وہ تو 4 عورتیں انہوں نے بھیجی تھی نا، آپ کے علم میں ہے. جناب جو الیکشن کمیشنر ہے نا، چیف الیکشن کمیشنر، وہ فوج نے دیا تھا عمران خان کو. وہ بعد میں تو یہ ان کے قابو آ گیا نا، بعد میں تو ان کے قابو آ گیا. ابھی تک پورا قابو نہیں آیا، وہ قابو نہیں آیا ابھی تک، کوئی قابو نہیں آیا. تو وہ آپ کے خیال میں جو چیف آف آرمی سٹاف کہہ رہا ہے وہ کر رہا ہے، وہ بالکل وہی کر رہا ہے. اس کے سر پر ہاتھ ہی چیف آف آرمی سٹاف ہے. اچھا ایک میرے ذہن میں ایک چیز آ رہی تھی کہ ہر بات ہم چیف آف آرمی سٹاف پہ ڈال دیتے، کہیں اس نے ان کو بھی تو نہیں رگڑا لگایا ہوا، ان پہ کیس ہے، ان کو بھی ڈراتا ہو کہ آپ کے کیس کھول کے تو آپ کی گورنمنٹ 1 منٹ میں چلتی کر سکتی ہے، ادھر ان کو بھی رگڑا لگایا. ہمیشہ جرنیل کیا کرتے ہیں،
سب کو موت دکھاتے ہیں، آپ موت دکھا کے کوئی بیماری قبول کروا لیتے ہیں، نہیں تو سب یہ کو موت دکھاتے ہیں۔ ہم، فوج کا اسی طرح تو وہ رول کرتی ہے، تو آپ مجھے بھی موت دکھا دی، ان کو بھی موت دکھا دی، اور اپنا اپنا جو ہے وہ ٹور ٹپا اپنا ہاتھ کے اوپر رکھا ہے۔ فوج نے اس ملک کو اس ہاتھ پہ پہنچایا، اور کس نے پہنچایا؟ فوج کا نہیں، جنرلوں نے۔ چلے بہت شکریہ صاحب آج میں نے جی، اوکے جناب، کیا کہنا تھا؟ میرا پیغام پہنچا دینا عمران پہنچ کو جائے کسی گا طریقے پہنچ سے، جائے گا، بہت یا شکریہ۔ اس کا نمبر گھر کا مجھے بنی گارا کا دلوا دے تو مجھے، میں ان سے خود بات کر۔ چلے بہت شکریہ، تھینک یو۔ ناظرین، چودھری برادران نے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کبھی ان پر مقدمات نہیں بنتے۔ پچھلے دنوں مونسلائی جب وہاں گیا تو اس نے کہا جو میرا کرنا آپ نے کر لو، جو کیونکہ بات ان کی بڑی درست ہے کہ گیم کچھ اور چل رہی ہے۔ عمران خان ابھی تک ان لوگوں کو سمجھ نہیں سکا۔ اب مصیبت یہ ہے کہ وہ لوگ کہاں سے لائے، لیکن زندگی انہی لوگوں میں گزارنی پڑے گی، انہی تبدیل کرنا ہوگا۔ سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔